جی اس وقت میں کراچی میں ہوں اور بہت دنوں بعد میں اپنی اس دوست سے مل رہا ہوں جس کے ساتھ آپ مجھے بہت زیادہ دیکھنا چاہتے ہیں. وہ مجھے اپنے ساتھ نہیں دیکھنا چاہتی زیادہ. اچھا چلیے میں آپ کو کچھ گیس دیتا ہوں. آپ مجھے آپ کو کچھ آپ گیس کیجیے, میں کچھ آپ کو اشارے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. ہاں جی یہ اچھا آواز سن لی آپ نے, اگر پیچھے سے آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے چلیے اوکے. ان کے نام کا دوسرا حصہ کا مطلب ہے تھینک یو بہت. دیکھا یہ ہوتی ہے کوآپریشن. وار سے کچھ تعلق ہے. وار ٹھیک ہے اوکے. ہوسٹنگ کرتی تھیں, ایکٹنگ کرتی ہیں. نہیں عائزہ خان کا نام کے اندر وار کا ذکر کہاں آتا ہے؟ اچھا دو سیریلس میں نے ان کے ساتھ کی ہیں اور دونوں ہم ٹی وی کے ساتھ. دونوں ہم ٹی وی کے ساتھ. دونوں کیا؟ دونوں ہم ٹی وی کے ساتھ. اچھا نہیں یار چلے میں بتا دیتا ہوں. یہ دیکھیے یہ ہیں. آ گئی آپ. تو ہم نے سوچا کہ آج ہم کھانا کھاتے ہیں ساتھ. کیسے کرو یا وہ پھر وہ یوں نہیں ہوگا نا. سلام کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک. کیا ہے سب عمران تمہارے لیے پوچھ رہے ہیں؟ سعدیہ خان سلام جان ہیلو گڈ ہاؤ یو گائز. سلام آپ مس کر رہی ہیں اپنی مارننگ ٹرانسمیشن؟ ہاں جی میں بہت زیادہ مس کر رہی ہوں. لیکن اب تو سنا ہے کہ بڑی ہائیسٹ ریٹنگ آ رہی ہے. ہاں جی کیا ہو گیا مقابلے کر رہے ہیں ہمارے. میرا ایک طرف سے میرا ڈرامہ آ رہا ہوتا ہے, ایک طرف دعا بھی ہو رہی ہوتی ہے کہ میری ہائیسٹ ہے. لیکن ساتھ میں دیکھو سنم کی جا رہا ہے ڈرامہ, تو پھر میں کہتا ہوں کہ نہیں چلو یار تم لے لو تمہاری چلی جائے. ٹیوزڈے کو آ رہا ہوتا ہے میرا ڈر خدا سے. ٹیوزڈے کو ہم ٹی وی پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. میں نہ جانوں کراس پروموشن یار کیا بات ہے. ایسے کرنا چاہیے دوستوں کے بیچ میں. اور باقی عمران کے بارے میں سب سے اچھی بات یہ کہ دوست اچھا ہے, مطلب ایکٹر جیسا بھی ہے دوست اچھا ہے. اور سنم ابھی سنم از فلڈڈ بائی کیا ہو رہا ہے میرا نہیں تمہارا. اتنی آفرز ہیں تو اب یہ روزانہ چوز کر رہی ہوتی ہے. مجھ سے پوچھ رہی ہوتی ہے میں یہ والا کروں کہ یہ والا چھوڑوں کہ یہ والا چھوڑوں. تو آپ بتائیے کہ سنم کے ساتھ آپ کس کو دیکھنا. آپ لوگ مجھ سے عمران کے بارے میں کوئی سوال پوچھے تو میں آپ کو صحیح صحیح جواب دوں. کیا لکھا ابھی تو ہیلو ہائے سلام ہارٹس کسز جی کیا ہو گیا؟ نہیں نہیں آ رہا. بھائی میں اسلامباد آئی تھی تم نے میرا بہت خیال کیا تھا. ٹھیک ہے میں سو کیش میں دے دوں گا ابھی. کیوں دے دو گے؟ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ لڑکی میرے سامنے پے کرے یار. کیوں نہیں میں بہت اس معاملے میں جو ہوں نا جینٹل مین ہوں. اچھا ہاں کیش لے کر آئے ہوں میں کیش میں دے دوں گا. یس اوکے جی بڑی مشکل سے میں نے کوشش کی ہے. چلے یار پھر اگر آپ سے بات کرنے لگے تو پھر آپ سے بات نہیں کر پائیں گے, اس لیے ہم دوبارہ آن ایئر نہیں سوری لائیو ہوں گے. تو سنم بھی دوبارہ بہت جلد ہم ساتھ آن ایئر بھی ہونے والے ہیں. ایک سرپرائز آپ کو ہم دیں گے تھوڑے دنوں میں. تو ٹھیک ہے تو میں نے کوئی لکھنا ہی نیور ریپلائز آپ کہہ دیں شاید کر دیں. چلو اب آپ کہہ دیں کیا کس کا نام کیا نام نام اوپر چلا گیا. ایک سیکنڈ عشا عشا سنم کے کہنے پہ. ویسے میں ڈیلیبریٹلی کسی کو ایسا نہیں کرتا کہ رپلائی نہ کروں لیکن وہ اتنے سارے میسیجز آ رہے ہوتے ہیں کہ وہ سامنے سے گزر جاتے ہیں. تو چلیے ملاقات ہوتی ہے پھر. ٹھیک ہے